تسکیم چوکا رہائشی حارث خان۔ والدین نے پورا نام تو حارث خان رکھا، لیکن اس نے ساتھ میں ٹروڈو کا اضافہ بھی کر دیا۔ جی ہاں، دسویں جماعت کا یہ طالب علم کینیڈا کی وزیراعظم جسٹن ٹروڈو سے اتنا متاثر ہے کہ اس کی ہر ایک ادا میں اپنی اس پسندیدہ سیاسی شخصیت کی جھلک ملتی ہے۔ حارث خان کے کمرے کی دیواریں جسٹن ٹروڈو کی تصاویر سے سجی ہوئی ہیں۔ کمرے میں حارث خان کی اپنی بچپن کی اتنی تصاویر نہیں جتنے کی کینیڈین وزیراعظم کی بچپن کی اس نے امیزا کر رکھی ہیں۔ حارث کی دیوانگی کا یہ عالم ہے کہ وہ سوشل میڈیا کی بات فارم بھی میں بھی اپنے نام کے ساتھ ٹروڈو کا اضافہ کرنا چاہتا ہے۔ جب سے وہ پرائم منسٹر بنا ہے، میرا بھی سیاست کے ساتھ بہت زیادہ شوق پیدا ہوا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ فیوچر میں اسی کی طرح پولیٹیشین بنوں۔ میرا نام تو ابھی حارث خان ٹروڈو، مطلب میرے فارم بی میں نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس میں بھی چینج کرے حارث خان ٹروڈو کر دوں۔ اہل خانہ بھی پہلے اپنے دیسی جسٹن ٹروڈو کی اس دیوانگی پر حیران اور پریشان تھے، لیکن اب انہوں نے بھی اس کی عقیدت کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے نام بھی چینج نہیں کیا، کیا کرو اس نے کہا بس ہم چینج کر، لیکن ابھی اس نے کچھ بنا نہیں ہے۔ بس کہہ رہے شناختی کارڈ میں میرا نام حارث ٹروڈو ہے، بس میں کہہ تمہارا شکریہ، بس کرو۔ حارث خان کی بالوں کا سٹائل ہو یا تقریر کرنے کا انداز، سب کچھ اپنے محبوب سیاستدان کی طرح ہی ہے۔ اور تو اور اسے جسٹن ٹروڈو کی زندگی کا ہر ہر لمحہ ازبر ہے، جیسے وہ ہر وقت ان کے ساتھ رہا ہو۔ کیمرہ مین نوٹ حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔